पंजाब बार काउंसिल इंतखाबात गिनती का अमल मुकम्मल होने के बाद गैर हतमी गैर सरकारी नताइज आने का सिलसिला जारी। मुल्तान, बहावलपुर, डीजी खान, सरगोदा, मियांवाली, भक्कर की कचहरियों में दिन भर गहमा गहमी रही। डिस्ट्रिक्ट बार में उम्मीदवारों के सपोर्टर्स नारेबाजी करते रहे। जनूबी पंजाब की कुल 21 सीट्स पर इंतखाबी दंगल हुआ। किसी भी नाखुशगवार वाकये से निपटने के लिए फुल प्रूफ सिक्योरिटी रही। मुल्तान में पंजाब बार काउंसिल का इंतखाबात, वोटों की गिनती का अमल जारी। मुल्तान डिवीजन की 9 नशिस्तों पर 48 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल थे। कास्ट हुए वोटों की तादाद 2935 है। पोलिंग टर्नआउट 54.25% रहा। उधर खानेवाल की 2 नशिस्तों पर 9 उम्मीदवार आमने सामने थे। विहाड़ी की 2 नशिस्तों के लिए 8 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल थे, जबकि लोधरा की 1 सीट पर 7 उम्मीदवारों में मुकाबला हुआ। बहावलपुर डिस्ट्रिक्ट बार काउंसिल में भी दिन भर इंतखाबी गहमा गहमी रहे। जिला भर की 3 सीट्स पर 11 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल थे। रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 3031 है। वोटों की गिनती जारी। 1800 से ज्यादा वोटर्स में से 1320 से ज्यादा वोटर्स ने वोट कास्ट किया। गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक बहावलपुर से सैयद जीशान हैदर, उमैर मोहसिन अफजल धराला और चौधरी उमर आगे हैं। पंजाब बार काउंसिल के इलेक्शन रहीमजर खान की 2 सीट्स पर 7 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल थे। गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज के मुताबिक रमजान शमा ने 95, सरदार अब्दुल बासित ने 90 वोट हासिल किए। उधर जिला बहावलनगर में भी वकला का इलेक्शन गहमा गहमी से भरपूर रहा। 1 सीट पर 5 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल थे। सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात रहे। सरगोदा में पंजाब बार काउंसिल के इंतखाबात मुकम्मल। पोलिंग के बाद गिनती का अमल जारी। डिवीजन में 5 नशिस्तों पर 17 उम्मीदवार आमने सामने थे। डिवीजन भर में 6000 से ज्यादा वोट कास्ट। इब्तदाई नताइज के मुताबिक अरशद हंजरा, खुरम बसरा और अब्दुल कदीर जालिब में कांटेदार मुकाबला हुआ। उधर भक्कर की सीट पर 4 उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला हुआ। मियांवाली की सीट पर भी 4 उम्मीदवार आमने सामने थे। गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज के मुताबिक मलिक सुब सादिकाबाद ने 148 वोट हासिल किए। आइंदा 15 रोज के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल। पेट्रोल डीजल की कीमतों में इजाफा, महंगाई का तूफान आएगा, घरेलू बजट भी मुतासिर होगा। पेट्रोल महंगा होने का असर दीगर चीजों पर भी पड़ता है। आमदन वही अखराजात दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। मुल्तान, बहावलपुर समेत जनूबी पंजाब के शहरी बिलबिला उठे। रेट बढ़ाई जा रहे हैं। पेट्रोल का हर दफा रेट बढ़ रहा है, आपके सामने। गरीबी महंगाई कितनी बढ़ गई आपके सामने। पेट्रोल का रेट भी बढ़ रहा है, दिन ब दिन हर चीज़ का रेट बढ़ रहा है। हमारी तो यही हुकूमत से कि कुछ सस्ता करें। गरीब लोग तो बेचारे परेशान हैं, और ख़ास तौर सफ़ेद पोश जो तबका है, जो मुलाजिम है, वो इस चीज़ को अफोर्ड नहीं कर सकता। इनको चाहिए गरीब लोगों को भी देखें और सफ़ेद पोश लोगों को भी देखें। इनको चाहिए पेट्रोल का रेट कम करें। जब भी महंगा होता है ना, अब जैसे हमारे जैसे लोग हैं ना, जो जॉब करने वाले लोग हैं ख़ास तौर पे, उनके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम बन जाती है कि हमारा पेट्रोल का जो एक्सपेंस है ना, वो बहुत ज़्यादा हमारे बजट से आउट हो जाता है, जिसकी वजह से हमें बहुत ज़्यादा तंगी और बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। डीजी खान में फ्लावर मिल्स एसोसिएशन का एहतजाज रंग ले आया। हुकूमत और फ्लावर मिल्स एसोसिएशन के मुज़ाकरात कामयाब। 19 अक्टूबर से मुअत्तल फ्लावर मिल्स के परमिट बहाल। हड़ताल खत्म, फ्लावर मिल्स खोल दी गई। जनूबी पंजाब फिजाई आलूदगी की लपेट में। रहीमजर खान में एयर क्वालिटी इंडेक्स 591 पॉइंट्स रिकॉर्ड। मुल्तान 206। बहावलपुर में एयर क्वालिटी इंडेक्स 173 पॉइंट्स रिकॉर्ड। अमराज फैलने लगे, शहरियों को मास्क के इस्तेमाल की हिदायत। इंसदाद स्मोक कार्रवाइयां इजलासों तक महदूद। शहरी जहरीली फैजा में सांस लेने पर मजबूर। बहावलपुर में एंटी स्मोक एसओपीज की धड़ल्ले से खिलाफवर्जी। ईंटों वाले भट्टे बगैर जिगजैग टेक्नोलॉजी अपनाए चले जाने लगे। मुतल्लिका महकमे खामोश तमाशाई। शहरियों ने नोटिस लेने की अपील कर दी।
انسانی صحت پر اسموگ کے منفی اثرات، ملتان میں اسموگ متاثرین کے لیے خصوصی انتظامات، شہباز شریف ہسپتال میں اسموگ کاؤنٹر قائم، شہری غیر ضروری سفر گھروں سے باہر نکلنے سے گریز کریں، ایم ایس کی ہدایت۔ اسموگ کی وجہ سے ٹرینز لیٹ، ملتان سے اپ اینڈ ڈاؤن ٹریکس کی متعدی ٹرینز لیٹ، بروقت منزل مقصود پر پہنچنا ناممکن، مسافر انتظار کی اذیت سے دوچار، ریلوے حکام سے شیڈول پر عمل درآمد کی اپیل۔ ڈی جی ہیلتھ پنجاب ڈاکٹر خالد محمود کا دورہ ملتان، سی او ہیلتھ کے ہمراہ گلگشت میں انسداد ڈینگی سرگرمیوں کا جائزہ لیا، ڈینگی ٹیمز کی فیلڈ میں حاضری چیک کی، گھروں میں ڈینگی سپرے بارے دریافت کیا۔ پنجاب ریگولرائزیشن آف سروس ایکٹ 2018 منسوخ، گورنر پنجاب نے نیا آرڈیننس منظور کر لیا، تمام نئی بھرتیاں لمسم پے پیکج پر کی جائیں گی، کوئی کانٹریکٹ ملازم ریگولر نہیں کیا جا سکے گا، سرکاری اداروں کے غیر مستقل ملازمین میں غیر یقینی کی فضا پیدا۔ ملتان میں تجاوزات مافیا کے خلاف پیرا فورس ان ایکشن، ماڈل ٹاؤن اور اطراف میں 2 ٹرک سامان قبضے میں لے لیا، ادھر قادرپورہ میں مین روڈ، ٹاٹے پور روڈ اور مین بازار میں آپریشن، متعدی دکانداروں کا سامان قبضے میں لے لیا۔ ڈی جی خان میں تجاوزات کی بھرمار، پاکستانی چوک موٹر سائیکل مارکیٹ میں مافیا سرگرم، دکانداروں کا سڑک پر 8 سے 10 فٹ تک قبضہ، ٹریفک جام معمول، شہریوں کو مشکلات، کارروائی کے اگلے ہی روز دوبارہ تجاوزات قائم ہو جاتی ہیں۔ جنوبی پنجاب میں سڑکوں کی تقدیر نہ بدلی، ملتان میں بیرون دلی گیٹ روڈ عرصہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، گرد و غبار سے مکین دکاندار پریشان، کاروبار ٹھپ، خانیوال میں بھی متعدد سڑکوں پر سفر کرنا ممکن نہیں رہا، ادھر قائد آباد کا فتح پور میرا روڈ کچی سڑک کا منظر پیش کرنے لگا۔ لودھرا انتظامیہ کی کھیلوں بارے عدم توجہ، 1 سال قبل بنایا جانے والا سپورٹس ارینا کھنڈر بن گیا، کرکٹ نیٹ میچ ریسلنگ ایریا ٹوٹ پھوٹ کا شکار، حاصل پور میں 40 سال قبل بنانے والا نواز شریف اسٹیڈیم سہولیات سے محروم۔ وفاق المدارس کے زیر اہتمام ملتان میں خدمات و تحفظ مدارس دینیہ کنونشن، سربراہ جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان نے خطاب کیا، کہا یہ ملک اسلام کے نام پر بنا ہے، مذہب کے بغیر زندگی گزارنے کا فلسفہ جہالت ہے، سرپرست وفاق المدارس مفتی تقی عثمانی نے بھی خطاب کیا۔ بجلی تقسیم کا نظام کی اپ گریڈیشن، کم وولٹیج لائن لاسز اور اوور لوڈنگ کے خاتمے پر خصوصی توجہ، ملتان سرکل میں 2 کروڑ 95 لاکھ روپے کی لاگت سے 45 ٹرانسفارمرز اپ گریڈ، بہاولپور، ڈی جی خان اور بہاڑی میں بھی ٹرانسفارمرز اپ گریڈ۔ 40 لاکھ والا کلاس روم 13.5 لاکھ روپے میں مکمل، سرکاری اسکول تعمیر و ترقی کی شاہراہ پر گامزن، رحیم جرخان میں 637 کلاس رومز کی تعمیر کا سلسلہ جاری، پرانے طریقوں کی جگہ جدید اور تیز ترین ترقیاتی نظام متعارف۔ زیادہ سے زیادہ گندم اگاؤ، ملک کو خود کفیل بناؤ، ڈی سی ملتان کی زیر صدارت آگاہی سیمینار، کسانوں کو گندم کاشت کرنے کے حوالے سے آگاہ کیا، ادھر کمشنر سرگودا کی زیر صدارت ڈویژنل گندم کمیٹی کا اجلاس، جبکہ اسسٹنٹ کمشنر گورے والا نے گندم اگائے مہم کا افتتاح کر دیا، کیپٹن ریٹائرڈ ارشد اقبال خود ٹریکٹر چلا کر گندم کی کاشت کا آغاز کیا۔ خانیوال میں موبائل پولیس اسٹیشن قائم، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اسماعیل کھاڑک نے افتتاح کیا، موبائل پولیس اسٹیشن دور دراز کے علاقوں میں جائے گا، ڈی پی او کا کہنا ہے شہریوں کو 14 سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ طبی سہولیات کی فراہمی چیک کرنے والی ٹیمز متحرک، ڈسٹرکٹ شہباز حسین ہسپتال ملتان کا دورہ، ایڈیشنل سیکرٹری ہیلتھ زہیب حسن نے سہولیات کا جائزہ لیا، سی ای او ہیڈ ڈاکٹر سبحان ضیاء کی بریفنگ، اقدامات قابل تعریف قرار۔
ضلع کونسل لودھرا میں محفل حسن نا ڈیپٹی کمشنر ڈاکٹر لبنہ نذیر کی بطور مہمان خصوصی شرکت سی ای او ایجوکیشن اسرار الحق بھی تقریب میں شریک. مہمانوں نے نارتھ پانی میں پوزیشن ہولڈرز کو شیلڈز دی. پھول دیکھیے اور پھولوں کی طرح مسکرائیے. ملتان میں گل داؤدی کی نمائش اگلے ماہ ہوگی. پارکس میں موسمی پودوں کی تیاری پی ایچ اے کے زیر تمام شجرکاری. نایاب رنگ شہریوں کی توجہ کا مرکز بنیں گے. دھول اڑاتی فراٹے بھرتی گاڑیوں کا میلہ سجنے کو تیار. حال جیپ ریلی پر شائقین کو ملے گی بہترین تقریب. ادھر 10ویں جیپ ریلی کا آفیشیل پرومو جاری. جیپ ریلی 6 سے 9 نومبر تک مظفر گڑھ کوٹہ دولیا میں ہوگی. 100 سے زائد مرد و خواتین ریسرز حصہ لیں گے. اور پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان تیسرا اور فیصلہ کن ٹی20 میچ. پاکستان نے ٹاس جیت کر فیلڈنگ کا فیصلہ کیا. پہلی اننگز میں جنوبی افریقہ کی ٹیم میچ جیتنے کے لیے پاکستان کو 140 رنز کا ہدف کے تعاقب میں پاکستان کی بیٹنگ جاری.